मालिक उस्तर के लश्कर अपने काम पे है और जनाब सुलेमान बिन सर्द खजाई की शहादत हो चुकी, उनके चाहने वाले अपने मकाम पे है, लाखों कत्ल हुए। अब मुख्तार ने चुन चुन कर जो जो इमाम का हुक्म था, लात निकालता भी था, जलाता भी था, मारता भी था, और फिर नार करता जाता, सर भेजता जाता, भेजता जाता। जब उस मलून का सर कलम किया जिसको उमर इब्ने साद कहते, उस मलून के सर कलम करने पर इब्ने ज़ियाद का सर कलम करता हुआ जब उसका सर कलम किया तो अमीर मुख्तार को इतना जोश आया कि सीने के गिरेबान के बटन टूटे, मदीने की तरफ रुख करके कहा, है मेरे जमाने का चौथा इमाम, अब तो राजी है। बस मैं फिर इनको कहा करता हूँ कि मौलवियों हमें सताओ नहीं, हमें अजमाओ नहीं, तुम्हारी तारीख ना मुकम्मल है, हमारी मुकम्मल है। तुम्हारी तारीख में भागना है, जला है, धोखा है, फराद है, भागना है, हमारी तारीख में लड़ना भी है, हमारी तारीख में इंतकाम भी है, हमारी तारीख में हुसैन भी है, अली भी है, हमारी तारीख में हक भी है, अली भी है, हुसैन भी है, हमारी तारीख में सुलह भी है, हमारी तारीख में तलवार भी है, हैदर कर्रार भी है, जुल्फिकार भी है। कहते तो मौलवी बच जाओ, हमें सताओ, शियों का इम्तिहान ना लो, अगर हम उतरे तो फिर उठते हैं जा फिर तैयार की बता, खंडक में सर उमर बिन अब्दुल अज़्ज़ का कलम किसने किया? अगर बच्चा कहता अली ने, मौला बच्चे को भी दाद देते, बाप को भी दाद देते, माँ को भी दुआ देते, और अगर बच्चा सोचने लग जाता तो मौला नाराज होकर कहते, क्या तुमने अमानत इन तक मुंतकिल क्यों नहीं किया? आले नबी औलाद अली के चेहरे शाद हो गए, मोमिनों के दिल आबाद हो गए। बस आखिरी जुमले एक दो आयतों की तकलीफ है, एक दो आयतों की तकलीफ है, बात खत्म कर, और अगर चुप हो जाओगे तो फिर पूरा कुरान पढ़ूंगा। अब फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालों, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। ए ईमान वालों, ये खुश किस्मत हो ईमान वाले को मोमिन कहते हैं, और मैं बाज औकात जहाज में आगे पीछे को पता चले, बाज औकात नाम आ जाए हसन हुसैन अली या दादी हम जैसी कोई रख ले तो हमें बाज औकात हो जाता है कि शायद ये भी मोमिन है, या वैसे नए बंदे से हम पूछ लेते हैं कि तू मोमिन है, तो यकीन करो अक्सर कहते हैं जी नहीं जी हम मोमिन नहीं। तो मैं कहता हूं फिर मुनाफिक हो। मोमिन नहीं हो तो मुनाफिक हो। कहते नहीं हम तो मुसलमान है, मुसलमान है। तो मैंने कहा मैं कुरान से मुसलमान की डेफिनेशन पेश कर, कुरान से मुसलमान की डेफिनेशन पेश करूं, मोमिन भी बताऊं मोमिन कौन होता है, मुसलमान कौन होता है। इजाजत हो तो ऐसे पढ़ सूरत हुजरात में फरमाया, कालत अल अलाब वमन कुल मुतमनु
ولكن قول وسلمنا لما يدخل میرا محبوب ان کو کہہ دے کہ تم مومن نہیں ہو ولكن قول وسلمنا ان کو کہے یہ کہے ہم مسلمان ہیں مومن نہیں مسلمان ہیں آپ کی حد ہو گئی اللہ کہہ رہا ہے کہ ان کو کہو تم مومن نہیں ہو مگر کیا ہو قول وسلمنا ان کو کہو کہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہم مسلمان ہیں ان کو یہ کہو کہ ہم مسلمان ہیں آپ میری طرف سے جو فرمایا بابا بچوں کو نہ چھیڑا کرو معصوموں پہ اپنی نظر نہ رکھو توجہ ہے نہیں فرمایا ان سے کہو کہ یہ کہے ہم مسلمان ہیں مومن نہیں ہے مسلمان ہے اب آج کا اگلا جملہ سن لو اگر اللہ کے نائت بھیجتا تو میں بھی نہ پڑھتا اللہ فرماتا لما یدخل الایمان فی قلوبکم ایمان تو بھی ان کے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا کہ مسلمان کون ہوتا ہے کہ جس کے دل میں ایمان داخل نہیں ہوتا مومن کون ہوتا ہے کہ جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے زبان پہ علی کا نام ہوتا ہے سورہ بکرا سے میرا مالک ان کے دلوں میں ایمان نہیں ان کے دلوں میں ایمان نہیں تو ان کے دلوں میں کیا ہے فرمایا فی قلوبہم مرض فی قلوبہم انشاءاللہ آج کی تقریر کا ایسا عین دینا چاہتا ہوں آج کی تقریر کا ایسا عین دوں گا کہ ہمیشہ یاد رہ جائے گا ہمیشہ یاد رہ جائے گا آپ کے عقیدے کی روح بیان کر دوں گا فرمایا فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں مرض ہے فزادہم اللہ مرضا اور میں ان کے مرض کو زیادہ کروں گا اللہ فرماتا زیادہ کروں گا بڑی بات کہنے جا رہا ہوں ان کے دلوں میں مرض ہے میں مرض بڑھاؤں گا ولہم عذاب علیم اور ان مریضوں کے لیے دردناک عذاب بھی رکھا ہے ان مریضوں کے لیے دردناک آؤ ہاتھ باندھ کے کہے میرا مالک تو حکیم ہے تو حکمت ہو تو اس کو ڈاکٹر مانے گا بھائی مرض ڈاکٹر کا کام مرض گھٹانا ہے بڑھانا نہیں ہے مگر بڑی بات کہنے جا رہا ہوں سیدھا ناراض نہ ہو جانا تھک نہ جانا ایسا جام پلانا چاہتا ہوں تاکہ پورا سال نشہ نہ اترے پورا سال یاد رہ جائے میرا مالک تو حکیم ہے مرض ختم کر دے گھٹاتا کیوں نہیں اب آج قدرت آ گئی اکبر صاحب کی میں نے اپنی ساری حکمتیں دے کر میں نے جسے بھیجا اسے حکیم بنا کر بھیجا حکمت ساری دے کر بھیجا اور اس نے نامرادوں کو ان مریضوں کو میری ساری حکمت آزمائی ہے ان کو ایسی جگہ پہ رکھا ایمرجنسی میں رکھا دور کسی وار میں نہیں رکھا اپنی نگاہ میں رکھا سارا قرآن سنایا مگر ان نامرادوں کو کہا کہ پرہیز رکھنا میں جو بتاؤں اس پہ عمل کرنا مرض ختم ہو جائیں گے تمہارے پرانے مرض ختم ہو جائیں گے آپ کو پتا ہے کہ ڈاکٹر پرہیز بتاتے کہ یہ چیز چھوڑنی نہیں اس چیز کے قریب نہیں جانا یہ چھوڑنی نہیں اس کے قریب نہیں جانا فرمایا میرے رسول نے پوری حکمت ان پہ ازما کے کہا بس اب تم ٹھیک ہو سکتے ہو تمہارے مرض ختم ہو سکتے ہیں اشرف فی کو مخفا کما طبیب النبل صرف جو چونتی کی چال چل رہا ہے یہ ختم ہو جائے گا مگر اس کے لیے شرط ہے کہ میری آل سے تولا نہ چھوڑنا ان کے دشمنوں پہ تولا نہ